पार्ट 17 फतेह मक्का और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मक्का में दाखिला। हुदैबिया की समझौते को अभी 2 साल ही हुए थे कि कुफ्फारे मक्का ने अपनी जहालियत साबित करते हुए मदीना के एक कमजोर कबीले पर हमला करके वहां के सीधे साधे लोगों को बेरहमी से कत्ल कर दिया। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला तो आपको सख्त तकलीफ पहुंची। साथ ही आप इस बात से बेहद नाराज हुए और आपने इस बात की खबर लेने कुफ्फारे मक्का के पास अपना एक दूत भेजा, जिसने वहां जाकर हुदैबिया की समझौते की दलील दी। इस पर कुफ्फारे मक्का ने हुदैबिया का समझौता रद्द करने का फरमान सुना दिया। खाना काबा खालिस तौहीद का वह मरकज था जिसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खालिस खुदा की इबादत के लिए तामीर फरमाया था, लेकिन वह अभी तक मुशरिकों के कब्जे में था और शिर्क का सबसे बड़ा गढ़ बना हुआ था। यहाँ खालिस का मतलब होता है शुद्ध और साफ, यानी एब्सोल्युटली प्योर, और तौहीद यानी अल्लाह के एक होने की गवाही देना। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन की दावत देते थे और खालिस तौहीद के परस्तार थे। इस एतबार से जरूरी था कि तौहीद के इस पाक मरकज को तमाम गंदगियों से जल्द पाक किया जाए, लेकिन अभी तक हालात ने इसकी इजाजत नहीं दी थी। मगर अब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह अंदाजा फरमा लिया कि अब वक्त आ गया है कि अल्लाह के इस मुकद्दस घर को सिर्फ उसी की इबादत के लिए खास कर लिया जाए और बुत परस्ती की तमाम नापाकियों से इस घर को पाक कर दिया जाए। आपने उन तमाम कबीलों को खत लिखा जिनसे मुसलमानों के समझौते थे और मक्का शहर के मुशरिकों पर हमले की तैयारियों में लग गए। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तैयारियां मुकम्मल हो गईं, तो आपने 20 रमजानुल मुबारक को 10,000 लोगों की फौज के साथ मक्के की तरफ कूच फरमाया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि मक्के वालों को उनके आने की खबर ना होने पाए, लिहाजा ऐसा ही हुआ। जब आपने मक्का पहुंचकर अपना पड़ाव डाला और मक्का वालों को खबरदार करने के लिए अलाव रोशन किया, तब उन्हें आपके मक्का आने की खबर हुई। अगली सुबह आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का लश्कर 3 जानिब से मक्का में दाखिल हुआ, लेकिन आपने जंग की पहल नहीं की, बल्कि लोगों को हिदायत दी कि जो कोई भी मुसलमानों से जंग नहीं करना चाहते वो अपने घरों में बैठे रहें या काबातुल्लाह के हुदूद पनाह ले लें। ऐसा करने वालों को कुछ नहीं किया जाएगा। साथ ही आपने अपने लोगों को भी ये हिदायत अता फरमाई, जो शख्स हथियार फेंक दे उसे छोड़ दिया जाए, जो शख्स खाना काबा के अंदर पहुंच जाए उसे छोड़ दिया जाए, भागने वालों का पीछा नहीं किया जाए, साथ ही जख्मी और कैदियों को भी छोड़ दिया जाए। मक्का में दाखिल होने वाले लश्करों में से सिर्फ एक लश्कर का मुशरिकों से कुछ मुकाबला हुआ, जिसमें कुफ्फारे मक्का ने आपके सामने घुटने टेक दिए और कुछ भाग खड़े हुए। बाकी सभी लश्कर बेरोक टोक मक्का में दाखिल हो गए। इस तरह आपने मक्का शहर भी फतेह कर लिया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी सीरत व अखलाक के मुतालिक मक्का के उन तमाम कातिलों और जालिमों को माफ कर दिया जिन्होंने मुसलमानों का जीना हराम कर रखा था और निहत्ते एवं मासूम लोगों को तकलीफें दे देकर कत्ल किया था। उनका माल और असबाब लूट कर घरों से निकाल दिया था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बेवजह मक्का में किसी का खून बहाना नहीं चाहते थे। इसके बाद आम माफी का ऐलान करके आपने दरगुजर और इंसानियत की ऐसी मिसाल पेश की जो कयामत तक देखने को नहीं मिल सकती। फिर आपने खाने काबा को बुतों और तस्वीरों से पाक किया, वहां रखे हुए तमाम बुतों को तुड़वा दिया। उस वक्त बैतुल्लाह के आसपास तकरीबन 360 बुत रखे हुए थे। वहां के लोग यह नज़ारा अपनी आंखों से देख और समझ रहे थे कि यह महज मनगढ़ंत बुत थे जो उन्होंने बना रखे थे।
یہ کسی کا کچھ بگاڑنے کی حیثیت نہیں رکھتے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت بلال کو کعبۃ اللہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دینے کو کہا۔ سبھی لوگوں کے سامنے اب اسلام کی سچائی ثابت ہو چکی تھی، لہٰذا سبھی نے خوشی خوشی اسلام قبول کر لیا، اور اسی کے ساتھ ہی مکہ میں مساوات اور عدل و انصاف کا دور شروع ہوا۔ مکہ شہر کو فتح کرنے کے بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 10 روز وہیں رکے۔ اس کے بعد آپ مدینہ تشریف لے آئے۔ پارٹ 18، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا آخری حج۔ مکہ شہر فتح کرنے اور چاروں طرف اسلام کا بول بالا ہو جانے کے بعد بھی کچھ قبیلے ابھی تک مسلمانوں اور اسلام کے خلاف تھے، اور موقع ملتے ہی مسلمانوں پر چڑھائی کرنے کی طاق میں رہتے۔ ان کے ساتھ جنگوں کا سلسلہ چلتا رہا۔ مسلمانوں نے کفار کے خلاف کئی جنگیں لڑی، اور اللہ کے فضل سے سبھی میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی، جس میں خیبر، تبوک اور حنین کے میدان میں ہوئی جنگ اہم ہے۔ جہالیت کے اس دور میں مسلمان اپنے عقیدے کے سبب ہر جنگ جیتنے کے بعد جنگ میں شکست ہوئے لوگوں اور قیدیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے، ساتھ ہی ان سے محبت سے پیش آتے۔ مسلمانوں کے اس عقیدے سے متاثر ہو کر تقریباً 185 قبیلے خود چل کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اسلام قبول کر لیا۔ ہجرت کے 90 سال یعنی سن 5 ہجری میں حج فرض ہوا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر حج بنا کر 300 مسلمانوں کو حج کرنے مکہ روانہ فرمایا کہ ان کو اپنی سرداری میں حج کرائیں، اور ہجرت کے 10ویں سال یعنی 10 ہجری میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حج کرنے کا ارادہ فرمایا۔ جب آس پاس کے قبیلوں کو اس بات کی اطلاع ہوئی تو بڑی تعداد میں لوگ مدینہ پہنچنے لگے۔ ان میں ہر درجے اور ہر طبقے کے لوگ تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے احرام باندھا اور لبیک اللہم لبیک کا ترانہ بلند کرتے ہوئے مکہ معظمہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ اس مقدس کارواں کے ساتھ ہر جگہ سے لوگوں کے جھنڈ شامل ہوتے جا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سب کے ساتھ مکہ معظمہ میں داخل ہوئے، اور آپ نے دن کے اجالے میں کعبے کا طواف کیا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تقریباً 1.5 لاکھ لوگوں کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، لوگوں، تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ یعنی آدم علیہ السلام ایک ہے، نہ تو میرے بعد کوئی پیغمبر ہے اور نہ ہی کوئی نئی امت پیدا ہونے والی ہے۔ خوب سن لو کہ اپنے پروردگار کی عبادت کرو اور 5 وقت کی نماز ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، اور اپنے مالوں کی زکوٰۃ نہایت خوش دلی کے ساتھ دیا کرو، خانہ کعبہ کا حج کرو، اور اپنے ذمہ داروں اور حکیموں کی اطاعت یعنی آگیا کا پالن کرو، ہمیشہ نیک اعمال کرو اور تقوی اختیار کرو۔ نہ تو عرب کو غیر عرب پر، نہ گورے کو کالے پر فوقیت حاصل ہے۔ میں تم میں وہ چیز چھوڑ چلا ہوں کہ اگر اسے مضبوطی سے تھام لوگے تو کبھی گمراہ نہ ہوگے۔ وہ ہے اللہ کی کتاب قرآن مجید اور میری اطرت یعنی اہل بیت۔ یہاں اہل بیت سے مراد حضرت مولا علی، حضرت فاطمہ الزہرا، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین ہیں۔ اس طرح آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے امیر غریب، رنگ و نسل، بڑے چھوٹے کا فرق مٹا کر مساوات انسانی قائم کی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس کام کے لیے مقرر کیا تھا وہ پورا ہو چکا تھا۔ پارٹ 19،
آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیماری اور وفات۔ مکہ معظمہ میں حج کرنے کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے آئے، اور کچھ دن بعد ایک جنازے سے لوٹتے وقت اچانک آپ کو پہلے تو درد شروع ہوا، پھر تیز بخار آ گیا اور آپ بیمار ہو گئے۔ آپ کل 13 یا 14 دنوں تک بیمار رہے۔ اس حالت میں بھی آپ نے اللہ کی عبادت کرنا نہ چھوڑا اور 11 دنوں تک مسجد میں آ کر خود نماز پڑھاتے رہے۔ اس بیچ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اپنے پاس بلایا اور انہیں دنیا کی عورتوں کی سردار ہونے کی خوشخبری سنائی۔ پھر آپ نے اپنے لاڈلے نواسوں حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو بلایا، دونوں کو چوما اور ان کے احترام کی وصیت فرمائی۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، انہوں نے مبارک سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو بھی نصیحت فرمائی۔ 12 ربیع الاول سن 11 ہجری، دوشبہ یعنی سوموار کے دن، چاشت کے وقت 63 سال کی عمر میں آپ وصال فرما گئے۔ آپ کے وصال کے اگلے دن آپ کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں دفن کیا گیا۔ جب آپ کو قبر انور میں اتارا جا رہا تھا تو آپ کے مبارک ہونٹ ہل رہے تھے۔ بعض صحابہ نے کان لگا کر سنا تو آپ آہستہ آہستہ امتی امتی فرماتے تھے۔ آپ کا مزار مقدس یعنی گنبد خضرا مدینہ منورہ میں اسی جگہ قائم ہے، اور آپ سے محبت کرنے والوں کے لیے گویا کسی جنت سے کم نہیں ہے۔ خوش نصیب ہوتا ہے وہ شخص جس کو گنبد خضرا دیکھنا نصیب ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہر اس مومن کو جو سرکار دو عالم آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور آپ کے روزے کی زیارت کا خواب اپنے دل میں سجا کر رکھتا ہے، اس کی ہر تمنا اور گنبد خضرا کو دیکھنے کی اس کی خواہش کو پورا کرے۔ آمین۔ فی بداہ خاتم النبیین۔